الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم درود پڑھتے ہیں محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان گرامی بزرگان ملت وقوم ایک مرتبہ پھر یہ سعادت نصیب ہوئی کہ میں آپ کے درمیان لگاتار یہ دوسرے عشرے کو خطاب کر رہا ہوں. اس 10 دنوں کے لیے جو ہمارا عنوان گفتگو ہوگا وہ عنوان گفتگو ہوگا مرنے کے بعد کون سے اعمال انسان کو وہاں پر کام آتے ہیں, انسان کے مر جانے کے بعد کام آنے والے اعمال. انشاءاللہ زندگی رہی تو اسی موضوع اور اسی عنوان کے تحت میں گفتگو کروں گا. عزیزان گرامی, انسان جب پیدا ہوتا ہے اور جب اس کو شعور آ جاتا ہے, جب اس کو سمجھ آ جاتی ہے بچے کو, اور جب اس کو عقل آنا شروع ہوتی ہے بچے کو, تو وہ اپنے آس پاس کی دنیا کو دیکھنا شروع کرتا ہے اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ کل تک جو میرے ساتھ تھا وہ آج میرے ساتھ نہیں ہے, یا جو آج میرے ساتھ ہے وہ کل میرے ساتھ نہیں ہوگا. اور یہ زندگی اس بچے کی بڑھتی چلی جاتی ہے اور ایک دن ایسا دن آتا ہے کہ خود یہ بچہ اب اس دنیا میں نہیں رہتا, یہ بھی اس دنیا سے گزر جاتا ہے اور اس دنیا سے چلا جاتا ہے. عزیزان گرامی, پوری آپ اگر ہسٹری اور تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھیں گے, پورے تاریخ کو جا کر کے پڑھیے اور دیکھیے, دنیا میں ایسے لوگ ایسے افراد آپ کو نظر آئیں گے کہ جنہوں نے پروردگار عالم کا انکار کر دیا, انبیاء کا انکار کر دیا کہ خداوند عالم نہیں ہے, انبیاء نہیں ہے. لیکن جب سے یہ کائنات کی شروعات ہوئی ہے اس وقت سے لے کر آج تک کوئی انسان ایسا نہیں ملا کہ جس نے موت کا انکار کیا, کوئی انسان آپ کو ایسا نہیں ملے گا. ہر انسان موت کی حقانیت کو قبول کرتا ہے اور ہر انسان کہتا ہے کہ موت آئے گی, یہ برحق ہے, موت کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو عزیزان گرامی, اگر موت برحق ہے, موت نے آنا ہے, تو پھر اس کے لیے ہمیں آمادہ ہونا بھی ضروری ہوگا, اس کے لیے تیاری کرنا بھی ضروری ہوگا. کیا موت کا مطلب کیا ہے, موت کا کانسیپٹ کیا ہے, کسے کہا جاتا ہے موت, کیا موت کا مطلب فنا ہو جانا ہے, موت کا مطلب یہ ہے کہ انسان ختم ہو جائے گا؟ نہیں میرے عزیز و میرے دوست, موت فنا کا نام نہیں ہے. موت کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان ایک دنیا سے دوسری دنیا کی طرف ٹرانسفر کر جاتا ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ انسان چلا جاتا ہے. تو آپ اگر پونے شہر میں رہ رہے ہیں اور یہاں پر سے آپ بامبے چلے گئے چھوڑ کر کے پونا, تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ فنا ہو گئے یا آپ ختم ہو گئے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو معلوم ہے کہ مجھے کچھ برسوں کے بعد پونا چھوڑ دینا ہے اور جا کر کے گجرات یا بامبے میں سیٹل ہو جانا ہے, تو کیا کیا جائے گا؟ کیا ہم بامبے, جب ہمیں سیٹل ہونا ہے, بامبے جا کر کے مقیم ہونا ہے, بامبے جا کر کے ہمیں رہنا ہے, تو اس کے بارے میں کچھ سوچا جائے گا یا اس کے بارے میں نہیں سوچا جائے گا؟ اس کے لیے کچھ ہم تیاری کریں گے یا اس کے لیے کچھ تیاری نہیں کریں گے؟ ہم اس کے لیے پہلے سے ہی فکر کریں گے, سوچیں گے کیا لے کر کے وہاں پر جانا ہے, کیا وہاں پر لے کر کے نہیں جانا ہے. جگہ کے بارے میں بھی سوچیں گے کہ بامبے میں کون سے ایریے میں ہمیں رہنا ہے, کس جگہ پر
کس ایریے میں ہمیں نہیں رہنا ہے, باقی نہیں ہوگا. تو موت کیا ہے؟ موت ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جانا, ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوتا ہے انسان کا. تو جب وہاں پر ہم دوسرے ملک میں جائیں گے, دوسری دنیا میں جائیں گے, تو کیا اس کے بارے میں ہمیں غور و فکر نہیں کرنا چاہیے؟ اس کے بارے میں ہمیں نہیں سوچنا چاہیے؟ کیا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کیا وہاں پر لے کر کے جانا ہے اور کیا وہاں پر نہیں لے جانا ہے؟ اور جب وہاں پر جائیں گے تو ہمیں وہاں پر کس ایریے میں رہنا ہے, کس جگہ پہ ہمیں وہاں پر رہنا ہے, یہ ہمیں سوچنا چاہیے نہیں سوچنا چاہیے؟ ہاں, اگر موت کا مطلب فنا ہم لے رہے ہیں کہ موت یعنی فنا, تو پھر تمام چیزیں جو عرض کر چکا اس میں سے کسی چیز کے بارے میں غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں درپیش آتی. لیکن اگر موت فنا کا نام نہیں ہے, موت بقا کا نام ہے, تو پھر آپ کو غور کرنا ہوگا, مجھے میرے عزیزو غور کرنا ہوگا کہ مجھے جب وہاں پر جانا ہے تو وہاں پر مجھے کرنا کیا ہے, وہاں پر کون سا لباس لے کر کے جانا ہے, مال کیا لے کر کے جانا ہے, کس ایریے میں جا کر کے خریدنی ہے جگہ, کہاں پر مجھے رہنا ہے اور کس سے خریدنا ہے, یہ تمام چیزیں سامنے آئیں گی. لہذا جب میں اس دنیا میں جانا چاہتا ہوں, اس ملک میں جانا چاہتا ہوں عزیزان گرامی, تو یاد رکھیے گا وہاں کے لیے مجھے معلوم ہونا چاہیے کہ وہاں کے اوپر کون سے اعمال, کون سے کام وہاں کے اوپر کام آنے والے ہیں, کون سی چیزیں کام آنے والی ہیں. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, بڑے ٹھیر ٹھیر کر کے میں پڑھوں گا, اس لیے کہ موضوع جو ہے وہ کافی جو ہے یوزفل ہے اور اس کی بہت زیادہ ضرورت بھی ہے. آج تو صرف جو ہے کچھ مقدمات کی طرف اشارہ کروں گا میں, اس کے بعد انشاءاللہ ایک دو دن اور میں آپ کر لوں گا کہ جس کے اندر بیان کیا جائے گا کہ خود قبر کسے کہتے ہیں, اثر کسے کہتے ہیں, وہاں پر کیا مشکلات درپیش آئیں گی, فشار قبر کیوں ہوتا ہے, کن وجوہات کی بنا پر فشار قبر ہوتا ہے, کس طرح سے انسان فشار قبر سے اپنا آپ کو بچا سکتا ہے. جب یہ تمام چیزیں عرض ہو جائیں گی ایک دو دن, اس کے بعد ہم آئیں گے کہ اب کون سے اعمال ان تمام چیزوں سے ہمیں نجات دیں گے. اگر ہم ڈارے آگر کے بتا دیں کہ یہ اعمال وہاں کے اوپر ہمیں نجات دیں گے, تو کن چیزوں سے ہمیں نجات ملے گی تو معلوم ہونا چاہیے. قبر میں کون سے عذاب آئیں گے کہ جو یہ اعمال ہم انجام دیں گے تو ہمیں نجات ملے گی. فشار قبر کیوں ہوتا ہے, کب ہوتا ہے اور کب نہیں ہوگا فشار قبر آخر, کیا علی والوں کو بھی فشار قبر ہوتا ہے, اور بھی منکر و نکیر جو آئیں گے وہ کیا سوال کریں گے قبر کے اندر, بڑے آسان ہے نا وہ سوال تو یاد ہوگا سب کو, لیکن کیا قبر میں جیسے آج ہمارے سامنے ہم کہہ دیتے ہیں کہ ان سوال اگر ہم سے کوئی کرے تو ہم برابر ان کا جواب دے دیتے ہیں, تو کیا قبر میں بھی جب فرشتے ہم سے سوال کریں گے ویسے ہی ان کا جواب دے دیں گے جیسے آج دنیا میں دے رہے ہیں ان کا سوال کا جواب؟ کیوں نہیں دیں گے؟ اگر دے دیں گے تو کیسے, اور اگر نہیں دے پائیں گے تو کیسے؟ یہ تمام مسائل آئیں گے درپیش. پھر مومن کی قبر میں جو فرشتے آئیں گے وہ کون سے فرشتے آئیں گے, منافق کی قبر میں جو فرشتے آئیں گے وہ کون سے فرشتے آئیں گے, یہ تمام چیزیں مرحائل ان شاء اللہ ایک کے بعد ایک درپیش آئیں گے ہمارے سامنے, ان کو ہم تصدق اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرمائیں گے. اللہ صلی اللہ محمد وآلہ محمد. عزیزان گرامی, رسول اسلام اصحاب تشریف فرما ہے, توجہ دیجئے یہاں پر سے, اصحاب کرام تشریف فرما ہے, رسول اللہ نے اپنے اصحاب سے ایک سوال کیا, کیا سوال تھا؟ ای المؤمنین اکیس, یہ رسول اللہ کا سوال ہے اپنے اصحاب سے, کیا سوال کیا؟ کہ یہ بتاؤ مومنین میں سب سے زیادہ ہوشیار, چالاک, سمجھدار, عقل مند, انٹیلیجنٹ کون ہے؟ اکیس, سپرلیٹیو ڈگری کا استعمال کیا ہے رسول اللہ نے, کہ بتاؤ مومنین میں لوگوں میں سب سے زیادہ ہوشیار اور سمجھدار انسان کون ہے, سب سے زیادہ زیرک کون ہے, سب سے زیادہ ہوشیار کون ہے؟ تو جو اصحاب اکرام تشریف فرما تھے آس پاس, اصحاب اکرام نے کیا فرمایا؟ اصحاب اکرام نے فرمایا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے کہ مومنین میں سب سے سمجھدار کون ہے. اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا, کیا فرمایا رسول اللہ نے؟ رسول اللہ نے فرمایا, یہ حدیث ارشاد فرمائی جو بہار الانوار والیوم نمبر 79 کے اندر ہے, آپ فرماتے ہیں سب سے زیادہ ہوشیار, سب سے زیادہ سمجھدار وہ مومن ہیں
اکثرهم ذکرا للموت و اشدهم استعدادا له. کیا فرمایا رسول اللہ نے؟ رسول اللہ نے فرمایا سب سے زیادہ ہوشیار وہ مومن ہے، سب سے زیادہ چالاک وہ انسان ہے جو موت کو سب سے زیادہ یاد کرتا ہے. ہم کسے کہتے ہیں سب سے زیادہ ہوشیار؟ ہم سب سے زیادہ انٹیلیجنٹ کس کو کہتے ہیں اپنے معاشرے کے اندر، اپنے سماج کے اندر؟ لیکن رسول اللہ کس کو کہہ رہے ہیں سب سے زیادہ ہوشیار؟ کون ہے؟ ذکر للموت، جو سب سے زیادہ موت کو یاد کرتا ہے. اس کو ہمارے یہاں سب سے زیادہ کیا کہا جاتا ہے؟ رسول اللہ کی روایت میں، رسول اللہ کے یہاں پر کیا کہا جاتا ہے اسلام میں؟ سب سے زیادہ ہوشیار کہا جاتا ہے. لیکن کیا اگر ہمارے گھروں میں موت کو یاد کیا جائے، موت کا ذکر کیا جائے، تو یہ بتائیے کہ کیا جس طرح رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ سب سے زیادہ ہوشیار وہ انسان ہے جو سب سے زیادہ موت کو یاد کرتا ہے، تو کیا ہمارے گھروں میں، ہمارے معاشرے میں اس کو سب سے زیادہ ہوشیار سمجھا جاتا ہے؟ ہم تو جب موت کا لفظ استعمال کرتے خدا نخواستہ، خدا نخواستہ یہ لفظ لے کر کے آتے ہیں. انسان ہر چیز سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے مگر موت سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا. حقیقت کہہ رہا ہوں میں آپ سے، قرآن قرآن جو آیت میں نے پڑھی ہے انشاءاللہ میں کل سرچ کروں گا. اکثرهم ذکرا للموت، رسول اللہ فرماتے ہیں جو سب سے زیادہ موت کو یاد کرتا ہے وہ کون ہے؟ سب سے زیادہ چالاک، سب سے زیادہ ہوشیار، سب سے زیادہ عقل مند. کیا بس یاد کر لے کافی ہے؟ نہیں میرے عزیزو، یاد کر لینا کافی نہیں ہے. وہ اشدهم استعدادا له، اور کیا کرتا ہے؟ اپنے آپ کو بہت زیادہ قبر کے لیے، اپنے آپ کو بہت زیادہ موت کے لیے تیار بھی کرتا ہے. صرف موت کو یاد کر لینا کافی نہیں ہوگا بلکہ موت کی تیاری کرنا بھی ضروری ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ صرف ہم موت کو یاد کریں کہ کیا ہوگا قبر میں ہمارا، محشر میں کیا ہوگا، پل صراط پر کیا ہوگا، اور اس کے بعد آمادگی کا اظہار نہ کریں، ہم اپنے آپ کو تیار نہ کریں. نہ، رسول اللہ کہتے ہیں سب سے زیادہ ہوشیار وہ ہے جو موت کو یاد بھی کرے اور موت کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو موت کے لیے آمادہ اور تیار بھی کرے. امیر کائنات اس کی آواز زیادہ کریے، بہت کم کر دی، درود پڑھیں محمد والے. اللہ اللہ صلی اللہ محمد والے محمد. امیر کائنات سے سوال ہوا، یا امن المؤمنین یہ فرمائیے کہ کس طرح سے موت کہا جائے گا کہ ہم موت کے لیے آمادہ ہو رہے ہیں، موت کی تیاری کر رہے ہیں، کیسے پتہ چلے گا کس طرح موت کی تیاری ہم کو کرنا ہے؟ میرے کائنات سے سوال کیا جا رہا ہے، بتائیے کس طرح موت کی تیاری کرنا ہے؟ امیر کائنات نے کیا فرمایا؟ امیر کائنات نے فرمایا واجبات کو انجام دینا ہے، جو تمہارے فرائض ہیں، جو تمہارے واجبات ہیں ان کو انجام دینا ہے، اور حرام سے اپنے آپ کو بچانا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ امیر کائنات فرما رہا ہے. اور اس کے علاوہ کیا فرمایا؟ اس کے علاوہ فرماتے ہیں امیر کائنات صرف یہ دو چیزیں موت کی تیاری کے لیے کافی نہیں ہیں، پھر کیا ضروری ہے امیر کائنات؟ فرمایا اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے حقوق کا بھی خیال رکھنا ضروری ہوگا تمہارے لیے. اس لیے امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ یاد رکھنا کہ حقوق و ناس بہت زیادہ انسان کی زندگی کے اندر اہمیت رکھتے ہیں، لہذا سب سے زیادہ ہوشیار انسان کون ہے؟ جو موت کو یاد کرتا ہے، موت کی تیاری بھی کرتا ہے. موت کی تیاری میں کیا ہوگا؟ واجبات کو انجام دینا ہوگا، حرام کاموں کو چھوڑنا ہوگا، اور حقوق کا کیا کرنا ہوگا؟ خیال رکھنا ہوگا. دیکھیں دو حق ہیں، توجہ دیجیے گا، دو حق ہیں، حق اللہ اور حق الناس. اس کو سمجھیے گا، اتنا آسان نہیں ہے. حق اللہ کیا ہے اور حق الناس کیا ہے، اس کو توجہ دیجیے گا. اگر علم چاہیے تو سمجھنا پڑے گا، اس کو سننا پڑے گا. حق اللہ کیا ہے؟ وہ حقوق جو اللہ سے ریلیٹڈ ہیں. کیا ہے اس میں؟ نماز، روزہ، حج، زکات، یہ تمام چیزیں جو ہیں کیا کس سے ریلیٹڈ ہیں؟ یہ نماز روزہ وغیرہ کس سے ہیں؟ یہ جو عبادتیں ہیں اللہ سے ریلیٹڈ ہیں. لیکن حق الناس کیا ہے؟ لوگوں کے حقوق کیا ہیں؟ مال. مثلا کسی کا، کسی انسان نے کیا کر لیا؟ مال کھا لیا.
किसका माल खाया यहां पर, किसका माल खा गए, किसकी प्रॉपर्टी हम खा गए, ना फला इंसान का माल हम खा गए, किसी इंसान को तकलीफ पहुंचा दिया, किसी इंसान को अजियत पहुंचा दिया। किसी इंसान को तकलीफ किस तरह पहुंचाई जाती है, कभी गीबत के जरिए से पहुंचाई जाएगी, कभी उसको उसकी बुराई करने के जरिए से, कभी उसका मजाक उड़ाने के जरिए उसको तकलीफ पहुंचाई जाएगी। तो ये हुकूक हैं, याद रखिएगा। इमाम खुमैनी क्या फरमाते अपने बेटे से, इमाम खुमैनी फरमाते देखो बेटा कुछ हुकूक वो हैं कि जब वहां पर जाएंगे हम आखिरत के अंदर, कुछ हुकूक तो वो हैं कि जिनका काम अल्लाह से है, और अल्लाह क्या है, अरहमुर रहीमीन है। मसलन नमाज का ताल्लुक अल्लाह से है, रोजे का ताल्लुक अल्लाह से है, अल्लाह क्या है, अरहमुर रहीमीन है, सबसे ज्यादा रहम करने वाला है परवरदिगार आलम। लेकिन कुछ हुकूक ऐसे हैं कि जो ताल्लुक रखते इंसान से, और इंसान अरहमुर रहीमीन नहीं है, इंसान अरहमुर रहीमीन नहीं है इंसान। तो क्या इंसान आसानी से माफ कर देगा, अपना हक छोड़ देगा? देखिए कितना ज्यादा अहम होता है हक़ुल नास, कितना ज्यादा अहम होता है, इसकी तरफ तवज्जो दीजिएगा। हो सकता है खुदा ना खास्ता किसी इंसान ने नमाज नहीं पढ़ी, किसी वजह से नमाज नहीं पढ़ी, किसका हक मारा, यह हक़ुल्लाह है, खुदा अरहमुर रहीमीन है। हो सकता है परवरदिगार आलम उसको माफ कर दे, हो सकता है परवरदिगार माफ कर दे, मगर एक मरतबा हजरत इंसान ने किसी की गइबत की है, किसी को तमाशा मार के उस पर जुल्म किया है, किसी का माल खा लिया, किसी की बुराई की है, किसी को गाली दिया है, किसी का माल गस्ब कर लिया, किसी की जमीन गस्ब करके अपना बंगला अपना घर उसमें बना दिया, तो आप मुझे यह बताइए क्या होगा यहां के ऊपर, क्या परवरदिगार आलम माफ कर देगा? परवरदिगार आलम माफ नहीं करेगा जब तक जिस इंसान का हक खाया है वो माफ नहीं। अगर मैंने किसी की गीबत की है तो जब तक वो इंसान माफ नहीं करेगा, जिसका मैंने माल खाया है, जब तक कि मैं उससे इजाजत नहीं लूंगा, यहां पर नहीं कहूंगा मुझे हलाल कर दो तुम्हारा माल खाया है, उसका माल रिटर्न नहीं करूंगा, परवरदिगार आलम क्या कर देगा, माफ नहीं करेगा माफ, क्योंकि ये हक़ुल नास है, हक़ुल्लाह नहीं है यहां के ऊपर। ये अलबत्ता इसमें दो चीजें, हक़ुल नास के अंदर भी दो चीजें आती हैं, याद रखिएगा, इसमें खुद अल्लाह का हक भी छुपा हुआ है हक़ुल नास के अंदर। वो कैसे, परवरदिगार आलम ने क्या कहा, परवरदिगार आलम ने कहा बगैर इजाजत किसी के माल का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये किसने हुक्म दिया, परवरदिगार आलम ने हुक्म दिया, मैंने किसी का माल खा लिया बगैर इजाजत परवरदिगार आलम की, कितने गुनाह किए मैंने, दो गुनाह किए मैंने कम से कम, एक गुनाह क्या है कि अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी कर गया, दूसरी चीज इसका माल बगैर इजाजत मैंने खाया, इसको सताया, इसको तकलीफ पहुंचाई, तो मैंने क्या किया, ये दूसरा गुनाह मैंने किया। अब परवरदिगार हो सकता है कि अपना हक क्या करे, माफ कर दे परवरदिगार, छोड़ो छोड़ो मेरा बंदा था नमाज नहीं पढ़ी, हो सकता है लेकिन पक्का नहीं है, यहां तो पर याद रखिएगा। लेकिन अगर हक़ुल नास खा करके जा रहे हैं तो अगर सरकार सैयदुश शहदा पर आंसू भी आकर फर्श आज़ा पर बहाए हो तो याद रखिएगा ये आंसू भी हक़ुल नास को नहीं बख्शवा सकते। मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं, आगे बढ़ू ठेर करके पढ़ूंगा मैं। जब सरकार सैयदुश शहदा निकले हैं ना मदीने से, कहां पर आ रहे थे सरकार सैयदुश शहदा, करबला आ रहे थे, सरकार से करबला को आबाद करने के लिए आ रहे थे, सरकार सैयदुश शहदा के साथ अफराद थे, लोग थे, ये मत समझिए शुरू से ही 72 निकले थे, ऐसा नहीं है मेरे अजीज, ऐसा नहीं है, 72 नहीं निकले थे शुरू से, बहुत से लोग थे सरकार सैयदुश शहदा के साथ, कटते चले गए, छटते चले गए, छटते चले गए, वो इस मयार के थे ही नहीं सरकार सैयदुश शहदा के लश्कर में आ सके। सरकार सैयदुश शहदा खुद पर इरशाद फरमाया, इमाम हुसैन ने क्या खुद पर इरशाद फरमाया, कहा जिस इंसान ने भी किसी का कर्जा लिया हुआ है, तुम्हारी किसी की भी गर्दन पर अगर किसी का कोई हक पाया जाता है, वो यहां पर से उठ करके चला जाए, वो मैदान करबला में मेरे साथ नहीं आ सकता। करबला में वो आएगा कि जिसकी गर्दन पर किसी का कोई कर्ज नहीं होगा। अगर तुम्हारी गर्दन पर किसी का हक है तो तुम करबला नहीं आ सकते। तो करबला हो जाता है जिसकी गर्दन पर किसी का हक नहीं हुआ करता। अगर हमारी गर्दन पर किसी का हक मौजूद है तो हम कभी करबला नहीं जा सकते, हम करबला नहीं जा सकते, करबला जाकर भी हम करबला ही नहीं है,
याद रखिएगा, जब सरकार सैयद शहदा ने वापस कर दिया, उठकर चले गए। आपको रिवायत सुनाऊं, जब इंसान शहीद होता है, रिवायत है, जब इंसान शहीद होता है और जब उसके खून का पहला कतरा जमीन पर गिरता है, उसके खून का पहला कतरा जमीन पर गिरता है तो उस इंसान का सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। मगर रिवायत ये तमाम नहीं होती, रिवायत क्या कहती है, लेकिन अगर उसने किसी का हक खाया है तो जब तक वो हक अदा नहीं करेगा उस शहीद का भी ये हक उन्नास वाला हक कभी माफ नहीं हो सकता। सारे गुनाह माफ हो गए अगर शहीद है वो इंसान, उसका खून का पहला कतरा जमीन पर गिरा, लेकिन अगर उसकी गर्दन पर किसी का हक है, कोई हक खाया हुआ है शहीद ने भी, तो जब तक हक अदा नहीं करेगा ये वाला हक अदा नहीं होगा, उस वक्त तक क्या होगा, उसका गुनाह माफ नहीं हो सकता। रमजान के रोजे सिर्फ रख लिए हमने और हमने सोच लिया हम मौत के लिए अपने आप को आमादा कर रहे हैं, मौत के लिए तैयार कर रहे हैं हम अपने आप को। नहीं मेरे अजीजों, ऐसा नहीं, बे इंतहा हक है मौत का इंसान की गर्दन के ऊपर, लोगों का हुकूक उन्नास है। इंसान को चाहिए कि अपने आप को आमादा करे, अपने आप को तैयार करे। हजरत इंसान क्या है हुकूक उन्नास, अर्ज करूं, शेख अंसारियान ईरान के एक बहुत बड़े आलिम दीन है, तवज्जो दीजिएगा, देखिए हुकूक उन्नास क्या है, बे इंतहा अजीम आलिम दीन, बेहतरीन खतीब, बेहतरीन इस वक्त जो क्या करते राइटर है शेख अंसारियान। वो कहते हैं दो लोग मक्का जाने का इरादा करते हैं, उन्होंने अपने फिक्र को पाक किया, अपने अमल को पाक किया, अपने माल को पाक किया, और इरादा किस चीज का है, तो मक्के जा रहे हैं, किस लिए मक्के जा रहे हैं, हज करने के लिए मक्का जा रहे हैं, और साथ साथ वक्त के इमाम से मुलाकात भी करेंगे। इतना भरोसा था दोनों को, कहा वक्त के इमाम से भी मुलाकात करेंगे हम दोनों। अंसारियान फरमाते हैं दोनों चले, चलते चलते एक खेत आया, मगरा, मगरा समझते हैं दुनिया, मगरातुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है, जैसा बोओगे वैसा वहां काटोगे, है ना, खेती के अंदर जो बोते वही तो उग के आता है ना। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आम के झाड़ लगाए हों और वहां के ऊपर से केले निकल आए हों, कभी ऐसा हुआ है, मैंने तो ना कभी पढ़ा नहीं, वैसे ऐसा सुना नहीं है, अगर आखिरी जमाने में ऐसा पता है, मसला है जो होएगा इंसान वही उगेगा वहां पर। लिहाजा क्या खेत से गुजरे दोनों के दोनों, वहां पर गंदुम की गेहूं की फसल उगी हुई थी, तवज्जो दीजिएगा, गेहूं की फसल उगी हुई थी वहां पर। दो दोस्त दोनों के दोनों, दो दोस्त, एक दोस्त थोड़ा आगे बढ़ गया, दूसरे दोस्त ने क्या किया, गेहूं और गंदुम से उसका जो गुच्छा होता है उसमें से एक दाना निकाला, बाली में से एक दाना निकाला, उसको ऐसे करके देखा, जमीन पर फेंक दिया। कितना बड़ा मगरा है, कितनी बड़ी जमीन है, कितनी बड़ी खेती है, उसके अंदर से सिर्फ एक गेहूं का दाना निकाला, एक गेहूं का दाना, दाने को निकाला, ऐसे देखा, जमीन पर फेंक दिया। तवज्जो दीजिएगा, जमीन पर फेंक दिया। दोस्त ने यह हाल देखा तो दोस्त ने कहा कि तुमने क्या किया, ये तुमने क्या कर दिया, ये दाना तुमने निकाला और निकालने पर देखा फेंक दिया, क्यों किया तुमने ऐसा। पता क्या कहा उसने पलट करके, कहने लगा मैं चेक कर रहा था ये दाना पक्का है या नहीं पक्का है। अच्छा, ये दोनों आ गए मक्का, हज अंजाम दिया, दोस्त वक्त के इमाम की बारगाह में पहुंचता है, शेख अंसारी का दोस्त किसकी खिदमत में पहुंचता, वक्त के इमाम की खिदमत में पहुंचता है। जब खिदमत में पहुंचा इमाम की तो हालचाल पूछे गए, सलाम दुआ हुई, उसके बाद इसके दोस्त ने क्या फरमाया, कहने लगा मौला मैंने हज भी किया है, आपकी ज़ियारत से मुशर्रफ भी हो गया मौला, लेकिन क्या जिस तरह से मैं आपको देख रहा हूं मौला, क्या मेरा दोस्त भी आपको देख रहा है मौला। मौला ने फरमाया नहीं, वो मुझे नहीं देख रहा है। क्यों मौला, आपको क्यों नहीं देख रहा है। फरमाने लगे इमाम,
کہا جب تم اس کھیت کے اندر آئے تھے اس نے مالک کی اجازت کے بغیر ایک دانہ توڑا تھا اس کو دیکھ کر زمین پر پھینک دیا تھا. وہ ہمارا چاہنے والا ہے, اس کا دل صاف ہے, وہ ہم سے محبت کرتا ہے, لیکن چونکہ اس نے ایک دانہ مالک کی اجازت کے بغیر توڑ کر زمین پہ پھینک دیا وہ ہماری زیارت سے محروم ہو گیا ہے. کون کہہ رہا ہے؟ وقت کا امام کہہ رہا ہے. ملاحظہ کر لیا آپ نے حق الناس کیا ہوتا ہے؟ آسان سمجھ لیا ہم نے حق الناس کو پامال کر دینا. بہت سخت وسائل حق الناس کیے میں نے 30 ڈیز کے اوپر بولا, اس ٹاپک کے اوپر میں جانا نہیں چاہتا اس بات کیا. لہذا رسول اللہ نے کیا کہا؟ ای المومنین اکیس, مومنین کے اندر لوگوں میں سب سے زیادہ ہوشیار کون ہے, سب سے زیادہ چالاک کون ہے مومنین کے اندر؟ اکثرہم ذکرا للموت, جو سب سے زیادہ موت کو کیا کرتا ہے؟ یاد کرتا ہے. وہ اشدہم استعدادا لہو, اور صرف موت کو یاد نہیں کرتا, موت کی کیا کرتا ہے؟ تیاری بھی کرتا ہے. موت کی تیاری کس طرح سے ہوگی؟ واجبات کو انجام دینا ہے, حرام کاموں کو چھوڑنا ہے, اور حقوق کا خیال رکھنا ہے. لوگوں کے حقوق کا خیال رکھنا پڑے گا. لوگوں کے حقوق کا خیال نہ رکھا ہم نے تو کیا ہوگا؟ لوگ حقوق ارحم الراحمین نہیں ہیں لوگ. روایت کا جملہ ہے سورہ فجر جب آپ پڑھیں گے وہاں کے اوپر ایک لفظ کا استعمال کیا, مرساد. کہتے ہیں مرساد عالم آخرت میں ایک جگہ ہے, وہاں سے لوگ گزریں گے, وہاں پر سے جائیں گے, وہاں پر سے گزر کے اس جگہ سے گزر, مرساد جگہ ہے, وہاں پر سے گزر کر کے لوگ جائیں گے, اس کو عبور کریں گے لوگ, گزریں گے وہاں پر سے, توجہ دیجئے, وہاں پر سے گزر کر کے جائیں گے لوگ, مرساد سے گزر کر کے جائیں گے وہاں پر, لہذا لوگوں کو گزارا جائے گا وہاں کے اوپر سے. لیکن ہوگا کیا؟ جس نے اگر کسی کا حق کھایا ہوا ہے, رک جائیے, آپ آگے نہیں بڑھ سکتے, یہاں پر سے آگے نہیں بڑھیں گے آپ جب تک جس کا حق کھایا ہے, جس کو ستایا ہے, جس کا مال کھایا ہے, تم وہ حق ادا نہیں کرو گے, اس جگہ سے تم گزر ہی نہیں سکتے, یہاں پر سے نہیں گزر سکتے, رک جاؤ. تو اب کیا ہوگا؟ اب آئیے میں رسول اللہ کی ایک روایت آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. درود پڑھیں محمد والے اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. آسان نہیں ہے کہ ہم تو قبر میں پہنچیں گے, نعرہ لگائیں گے اور فرشتے بھاگ جائیں گے. آسان نہیں ہے میرے عزیزو. اگر فرشتوں کو بھاگنا ہی ہوتا تو ان کو بھیجا کیوں گیا تھا؟ اور پھر وہ فرشتے فرشتے ہی نہیں ہیں جو ذکر علی سن کر فرار کر جائیں. فرشتہ تو فرشتہ بنتا ہی اس وقت ہے کہ جب علی کی ولایت کا اقرار کرے. وہ جائے گا نہیں اور بیٹھے گا کہ تو میرا مولا کا ذکر کر رہا ہے, اگر جانا بھی چاہتا تھا تو نہیں جاؤں گا. درود پڑھتے ہیں محمد و آل محمد. فرشتہ آسانی کے ساتھ کیا فرمایا رسول اللہ نے؟ بزم سجی ہوئی ہے. رسول اللہ نے فرمایا یہ بتاؤ مفلس کسے کہتے ہیں؟ مفلس ہمارے ہاں کسے کہتے ہیں؟ جو آپ کے ذہن میں آیا ہے وہ اصحاب کرام کے ذہن میں آیا. کیا بتاؤ مفلس کسے کہا جاتا ہے؟ تو رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ کیا آواز تھوڑا تیز کریے, سب بول رہے ہیں, سب بول رہے ہیں بھائی, آپ کو بولنا ہے سو بند کر دیجئے. درود پڑھے محمد والے محمد. رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ پوچھا کہ مفلس کسے کہا جاتا ہے؟ تو اصحاب کرام نے کیا فرمایا؟ بہت تیز ہو گئے. اصحاب کرام نے کیا فرمایا؟ اصحاب کرام نے جواب دیا کہ جس کی جیب خالی ہو, جس کا ہاتھ خالی ہو, اس کو مفلس کہا جاتا ہے. جس کے ہاتھ میں پیسہ نہ ہو, جس کی جیب خالی ہو, اس کو مفلس کہا جاتا ہے. کس نے جواب دیا؟ اصحاب کرام یہ جواب دے رہے ہیں رسول اللہ کو. رسول نے کیا سوال کیا تھا؟ رسول اللہ نے سوال کیا تھا مفلس کسے کہتے ہیں؟ اصحاب کرام نے کیا جواب دیا؟ جس کا ہاتھ خالی ہو, جس کے ہاتھ میں پیسہ نہ ہو, جس کی جیب خالی ہو, اس کو مفلس کہا جاتا ہے. رسول اللہ نے فرمایا صرف اسی کو مفلس نہیں کہا جاتا جس کا ہاتھ خالی ہو, جس کی جیب خالی ہو, اس کو مفلس نہیں کہا جاتا. تو رسول اللہ آپ بتائیے مفلس کسے کہا جاتا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا مرساد عالم آخرت کے اندر ایک جگہ ہے جس کو مرساد کہا جاتا ہے. وہاں پر لوگوں کو روک دیا جائے گا, اور روک کر کے لوگوں کے حقوق اور رائٹس کے بارے میں سوال کیا جائے گا. تمہاری گردن پر کسی کا حق تو نہیں ہے, تم کسی کا حق تو کھا کر کے نہیں آئے ہو. اس وقت کیا ہوگا؟ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ لوگ جب آئیں گے تو ان کا جو نامہ اعمال ہوگا, ان کی جو فائل ہوگی, وہ نیکیوں سے بھری ہوئی ہوگی. توجہ دیجیے گا اس حدیث کی طرف.
لوگوں کی فائل، لوگوں کا نامہ اعمال خیرات سے، اچھائیوں سے، نیکیوں سے لبریز ہوگا، بھرا ہوا کا نامہ اعمال. اتنے میں ایک شخص کو لایا جائے گا، وہ آ کر کے کہے گا میرے ساتھ اس جگہ پر، عالم آخرت میں اس جگہ میرے ساتھ، وہاں پر کہے گا اس شخص کا جو نامہ اعمال نیکیوں سے بھرا ہوا ہے، خیرات ہیں، اچھائیاں ہیں اس کے نامہ اعمال کے اندر، کیا ہوگا؟ وہ کہے گا کہ اس کی گردن پر میرا حق ہے، اس نے میرا مال کھایا ہے، اس نے میری غیبتیں کی ہیں، اس نے مجھے برا بھلا کہا ہے، اس نے مجھے تانے دیے تھے، اس نے مجھے گالیاں دی تھیں. اس وقت کیا ہوگا معلوم ہے؟ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اب اس انسان کے نامہ اعمال میں جو نیکیاں تھیں وہ نیکیاں ٹرانسفر ہونا شروع ہو جائیں گی اس انسان کے نامہ اعمال کے اندر، اس کی فائل کے اندر. کیوں؟ میں نے یہاں پر کسی کے 2 روپے کھا لیے، وہاں پر میرے پاس کیا 2 روپے ہیں کہ میں ادا کروں گا؟ اور دینا تو ہے نا، حق حق مارا دینا ہے، وہاں پر پیسہ نہیں میرے پاس، کیا دیا جائے گا؟ رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ میری جو نیکیاں ہوں گی، میری جو خیرات ہوں گی، وہ میرے نامہ اعمال میں سے نکلیں گی، اور نکلنے کے بعد کہاں پر جائیں گی؟ جس کا میں نے حق کھایا تھا اس کے نامہ اعمال میں ٹرانسفر ہو جائیں گی. دیکھا آپ نے ملاحظہ کیا مفلس کسے کہتے ہیں؟ اب سنیے، کہا کہ نامہ اعمال میں نیکیاں چلی گئیں، ساری خیرات چلی گئی، حق زیادہ تھا، نیکیاں کم تھیں، ساری نیکیاں چلی گئیں، اب نامہ اعمال جو فائل ہو تو خالی ہو، کچھ بھی نہیں اس کے اندر، تو 0 بٹا 0 کچھ بھی نہیں اس کے اندر. وہ کہے گا میرا اس نے حق کھایا ہوا ہے، ابھی پورا نہیں ہوا ہے، اس نے میرا حق کھایا تھا، ابھی پورا نہیں ہوا ہے، اور ادھر نیکیاں سب ختم ہو گئی، اب کیا کیا جائے گا؟ پتا کیا کیا جائے گا؟ آواز قدرت آئیں گی اس انسان کے نامہ اعمال میں، جو گناہ ہیں، جو برائیاں ہیں، وہ اب ادھر ٹرانسفر ہو جائیں گی. کیوں ٹرانسفر ہو رہی ہیں؟ کہا کیونکہ اب نیکیاں نہیں رہی ہیں، اس کے گناہ، اس کی برائیاں اس کے نامہ اعمال میں ٹرانسفر ہو جائیں گی. رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ رسول اللہ فرماتے اب سمجھا میرے صاحب مفلس کسے کہتے ہیں؟ کہا جو قیامت میں عالم آخرت میں بہت ساری نیکیاں لے کر کے جائے گا، مگر جب مرصاد پہ پہنچے گا تو اس کا نامہ اعمال نیکیوں سے پورا خالی ہو جائے گا، اس کو مفلس کہا جاتا ہے. ایسا کر لیا آپ نے؟ جیسا کیا فرمایا کہ اپنے ذکر موت، موت کو یاد کیجئے، اور موت کے لیے اپنے آپ کو تیار کیجئے، آمادہ کیجئے. کس نے کیا اپنے آپ کو موت کے لیے تیار؟ کیا کوئی دنیا کے اندر ایسا نہیں کہ جس نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار نہ کیا ہو؟ ہیں ایسی ایسی شخصیتیں گزری کہ جنہوں نے ہمارے جیسی شخصیتیں ہیں، میرے عزیزوں، ہمارے جیسے لوگ ہیں، مگر وہ تقوی اور عمل کی اس بلندی پر پہنچ گئے کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر لیا. مرزا شیرازی، جلیل القدر فقیہ اور مرجع، مرزا شیرازی کل کسی کا کیا تھا، ان کے پاس لوگ آئے، اور آنے کے بعد ایک سوال کیا مرزا شیرازی سے، آنے کے بعد کیا مرزا شیرازی سے، کہا کہ اگر کوئی مخبر صادق، کوئی سچا انسان آ کر کے آپ کو یہ خبر دے کہ آپ صرف ایک ہفتہ زندہ رہیں گے، ایک ہفتے کے بعد آپ مر جائیں گے، تو اب ایک ہفتہ جو آپ زندہ رہیں گے، اس ایک ہفتے میں کون سے اعمال آپ انجام دیں گے، آپ کیا کریں گے اس ایک ہفتے میں؟ اچھا اگر یہ سوال ہم سے کر لیا جائے کہ آپ کی زندگی میں صرف 7 ڈیز باقی ہیں، 8 دن بچتے ہیں، جو تمہیں کرنا ہے کر لو، ہم کیا کریں گے؟ سوچ لیا ہوا آپ نے جواب ہم کیا کریں گے. مگر مرزا شیرازی نے کیا کہا؟ کہ اگر میری زندگی میں ایک ہفتہ باقی رہ جائے تو جو میں اب تک کرتا آیا تھا اس ایک ہفتے میں بھی وہی اعمال انجام دوں گا. کیا مطلب ہے اس کا، سمجھ میں آیا آپ کو؟ یعنی کہ اس نے شروع سے اپنے آپ کو موت کے لیے آمادہ کر رکھا ہے، اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر رکھا ہے، تبھی تو جواب دیا جو اب تک کرتا آیا ہوں وہی کروں گا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کروں گا. تہران کے اندر ایک فقیر، ایک مجتہد موجود ہے جن کا نام ہے مرتبہ واحد، شیخ مرتبہ واحد. سنیے، وہ کہتے ہیں کہ جب سے میں بالغ ہوا ہوں اس وقت سے لے کر مرتے دم تک میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. اتنی بڑی بات ہے، ابھی اس اشرے کے درمیان میں لاؤں گا ایسی مثالیں. ہمارا کانسیپٹ اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام کے اماموں کے بارے میں کیا ہے؟
تو انہوں نے کبھی گناہ نہیں کر. حقیقت ہے, آیات گواہ ہیں, روایات گواہ ہے اہل بیت میں, یعنی ان 14 ہستیوں نے کبھی گناہ کا تصور بھی نہیں کیا. گناہ کرنا تو دور کی بات ہے, مگر غیر معصوم بھی ایسی کچھ ہستیاں گزری ہیں کہ جن کا دعویٰ یہ ہے کہ بالغ ہونے کے بعد جب اسلام کی شریعت کی ذمہ داری ہمارے اوپر آ گئی, اس کے بعد سے لے کر مرتے دم تک ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا. یہ شیخ زاہد تہرانی, مرتضی زاہد تہرانی لکھتے ہیں, سنیے دیکھیے کس سے وابستہ ہے آج ہم, سنیے کس نے اپنا آپ کو تیار کیا ہوا ہے موت کے لیے. یہ مسجد کے اندر, یہ عالم دینی مسجد کے اندر آتے ہیں, فتوے بیان کرتے ہیں, مسائل بیان کرتے ہیں. ایران کے اندر یہ مسئلہ ہے وہاں کے اوپر, یہ درپیش کہ وہاں کے اوپر نماز کے بعد مسائل بیان کیے جاتے ہیں, یہ مسائل بیان کرتے ہیں. انہوں نے مسجد کے اندر کوئی مسئلہ بیان کیا, مسئلہ بیان کرنے کے بعد اپنے گھر آ گئے, رات میں متوجہ ہوئے, گھنٹی بجی, کہا جو میں مسئلہ بیان کر کے آیا ہوں آج وہ میں نے غلط بتا دیا, مسئلہ میں نے غلط بتا دیا, مجھ سے مسٹیک ہو گئی, مجھ سے غلطی ہو گئی مسئلہ بتانے میں. دیکھیے دین کیا ہوتا ہے, تقوا کیا ہوتا ہے, دینداری کسے کہا جاتا ہے. اگر ہم میں سے, میں اپنی مثال دیتا ہوں, کوئی اور ہوتا تو کیا کرتا, اور ہمارے اگر ملت اور ہمارے ہماری قوم ہماری کمیونٹی ہوتی تو کیا کہتی کہ غلط بتایا ہی کیوں تھا جو آج اصلاح کرنے کے لیے آ گئے, پڑھ کر کیوں نہیں آئے. یعنی کہ اگر وہ نیک کام کرنا بھی چاہے تو ہم کرنے نہیں دیں گے. یہ بعض لوگوں کی فکر فرنا چاہیے کہ مولانا ہو کر کے غلطی کرتے جسے معصوم ہیں, ہے نا, یہی تو ہے نا. لہذا انہوں نے کیا کیا, فوراً متوجہ ہوئے, ارے رے رے یہ میں نے کیا کر دیا, میں آج ایک مسئلہ غلط بتا کر کے آ گیا ہوں, یہ مجھ سے مسٹیک ہو گئی. کہتے ہیں اسی وقت جا کر کے جوتے پہنے, رات ہو گئی, سوچئے اسی وقت جوتے پہنے, مسجد کے آس پاس جتنے گھر تھے سب گھروں پر گئے, اور جانے کے بعد ایک ایک مومن سے کہا کہ جو آج میں نے مسجد میں مسئلہ بتایا تھا وہ میں مسئلہ بتانے میں اشتباہ کر گیا, مجھ سے مسٹیک ہو گئی, مجھ سے غلطی ہو گئی, مسئلہ وہ نہیں تھا جو میں نے بتایا تھا, مسئلہ وہ ہے جو میں اب بیان کر رہا ہوں. ایک دروازے پر پہنچے, تقبل باب کیا, کہا کون, کہا مرتضی واحد, دروازہ کھولا, کہا کیا ہوا, کہا جو آج مسجد میں میں نے مسئلہ بیان کیا تھا وہ مجھ سے میں نے غلط بیان کر دیا, صحیح مسئلہ یہ ہے. کہنے لگا آغا کل رات میں جب ہم مسجد میں آتے تو مسئلہ بیان کر دیتے, اتنی رات میں آنے کی ضرورت کیا ہے, اتنی جلدی کیا ہے. شیخ زاہد نے بتایا کیا کہا, مرتضی زاہد نے, کہنے لگے تمہیں جلدی نہیں ہے لیکن شاید ملک الموت کو جلدی ہو, کیا گارنٹی ہے کہ کل شام تک میں زندہ رہوں گا. ایسا کیا آپ نے, کون اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر رہا ہے, کون اپنے آپ کو موت کے لیے آمادہ کر رہا ہے. دیکھا آپ نے, جب یہ فکر پیدا ہو جائے گی تو کہا جائے گا کہ وہ اشد ہم استعداد له, یہ انسان اپنے آپ کو کس کے لیے تیار کر رہا ہے, موت کے لیے تیار کر رہا ہے, موت کے لیے آمادہ کر رہا ہے. چاہتے تو اگلے دن آ کر کے بیان کر سکتے تھے لیکن کہا کہ نہیں تمہیں جلدی نہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ مولا موت کو جناب اسرائیل کو جلدی ہو, آ کر کے ہماری رو لے جائے تو پھر ہم کل کیسے بتائیں مسئلہ, یہ ہاتھ ہماری گردن پر رہ جائے گا. لہذا کیا فرمایا, کہا کہ ذکر موت رسول اللہ فرمایا سب سے ہوشیار مومن وہ ہے کہ جو کیا کرتا ہو, موت کو یاد کرتا ہو اور موت کے لیے تیاری بھی کرتا ہو. آج کوئی جوان اپنے ذہن میں یہ سوچ سکتا ہے, بات تمام کر رہا ہوں, کہ بھائی بوڑھے جو لوگ ہیں وہ جو کیا کرتے ہیں, موت کو یاد کریں اور موت کی تیاری کریں, ہم تو جوان ہیں ابھی تو ہمیں باقی رہنا ہے, ابھی تو ہمیں زندہ رہنا ہے, ہم کیوں موت کی تیاری کریں, ہم کیوں ذکر موت کریں. تو پہلا جواب تو یہ ہے, دوسری کی طرف میں نہیں آؤں گا, وقت تمام ہو رہا ہے. پہلا جواب تو یہ ہے, کیا گارنٹی ہے کہ ملک الموت بوڑھوئی کے دروازے پر آتا ہے اور جوانوں کے دروازے پر نہیں آتا, کیا کوئی سوچ سکتا ہے ایسا, یہ کیوں کہا جاتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر, یہ کانسیپٹ کیوں ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ بوڑھوں کی موت آئے گی اور جوانوں کو موت نہیں آئے گی, کیوں ہے پتا ہے, کیونکہ ہم اس دنیا کے اندر جو بھی کام کرتے ہیں وہ کام تدریجی ہوتے ہیں, ہر کام کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں, علامتیں ہوتی ہیں, کام آہستہ آہستہ ہوتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, سماج کے اندر. مثلا بارش کو ہونا ہے تو اگر بارش ہوگی تو کیا ہوتا ہے, کہا پہلے بجلی چمکے گی, اس کے بعد کیا ہوگا, بادل آئیں گے,
हवाएं चलेंगी, ये जब सब कुछ हो जाएगा तो क्या होगा? अब बारिश होगी। यानी बारिश होने की निशानियां हैं हमारे यहां पर, अलामतें हैं यहां पर हमारे यहां पर। हम इसी तरीके से मसला मौत का भी लेकर के आते हैं। हम क्या सोचते हैं? इसी तरह मौत की भी निशानियां हैं, जो वो निशानियां पूरी होंगी तब जाकर के मौत आएगी हमारी। कैसे आएगी? का भी बच्चे हैं, जवान होंगे, जवान होने के बाद एक उम्र आएगी, दो चार एक्सीडेंट करेंगे, बेहोश होंगे, उसके बाद बूढ़े होंगे, उसके बाद जनाबे मलाकुल मौत सलाम करने के लिए हमारे पास आएंगे। लेकिन क्या फिक्र सही है? यह फिक्र गलत है। और अगर ये फिक्र किसी जवान में पैदा हो गई तो इसका रिजल्ट पता क्या निकलेगा? इसका रिजल्ट ये निकलेगा कि ये जवान अल्लाह से गाफिल हो गया, अल्लाह से बेखबर हो गया, अपनी मौत से बेखबर हो गया। और जब बेखबर हो गया तो क्या मौत की तैयारी करेगा? मौत की तैयारी नहीं करेगा। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम, आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते अल मौत तो याती बख्ततन, आप फरमाते हैं कि मौत अचानक आ जाती है। मलाकुल मौत ये नहीं कहेगा कि कल आऊंगा, दो महीने के बाद आऊंगा, दस साल के बाद आऊंगा, फला वक्त फला टाइम आऊंगा, फला जगह पर आऊंगा, नहीं। इमाम जाफर सादिक फरमाते अल मौत तो याती बख्ततन, मौत अचानक आ जाती, किसी को भी मौत मोहलत नहीं देती है। लिहाजा कोई जवान ना सोचे कि जो रसूलुल्लाह फरमाए सबसे ज्यादा होशियार वो इंसान जो मौत को याद करता है और मौत के लिए तैयारी करता है, मौत के लिए आमादगी करता है, तो वो बूढ़ा इंसान करे, कोई बुजुर्ग इंसान करे, मैं जवान क्यों करूं? मैं तो अभी जवान हूं ना। छठे इमाम फरमाते मौत अचानक आएगी और तुम्हें लेकर के चली जाएगी। शद्दाद का नाम सुना है? जनाबे हूद के जमाने में जिंदगी गुजार रहा था, देखिए मौत कैसे आती है। जनाबे हूद के जमाने में जिंदगी गुजार रहा था, बच्चे तवज्जो दे इस किरदार की तरफ। जनाबे हूद के जमाने में जिंदगी गुजार रहा था, जनाबे हूद ने उसे कहा ईमान ले आओ जन्नत मिल जाएगी तुमको। कहा कि अगर मैं ईमान ले आया जन्नत मिल जाएगी मुझे, या नबी अल्लाह, कहा बिल्कुल तुम्हें जन्नत मिलेगी। कहा ये बताइए कि जन्नत की खसूसियात क्या है, कैसी होती है जन्नत, उसकी क्वालिटीज क्या है जन्नत की। जनाबे हूद ने उसको जन्नत की खसूसियात क्वालिटीज बताना शुरू कर दी, ऐसी है जन्नत वैसी जन्नत। सुनता रहा, सुनने के बाद कहा मुझे अल्लाह की जन्नत चाहिए ही नहीं है, सुनने में इतना मजा आ गया उसको। कहा मुझे जन्नत अल्लाह की चाहिए ही नहीं है। कहा क्यों? कहा जैसी जन्नत आप मुझे बता रहे हैं ये जन्नत अब मैं खुद दुनिया के अंदर बनाऊंगा। कहां बनाया था उसने जन्नत? शाम में। इसने कहा खुद मैं जन्नत बनाऊंगा। कैसे जन्नत बनाई? इसका एक भांजा था, इसकी बहन का लड़का, जिसका नाम था जहाक, उसकी हुकूमत थी ईरान के अंदर, वो ईरान में बादशाह था। इसने शद्दाद ने लेटर लिखा जहाक को, सुनिए तवज्जो दीजिएगा, और क्या लिखा खत के अंदर, लेटर के अंदर? कहा जितना सोना और चांदी हो सकता है भेज दो तुम मेरे पास। जहाक ने जितना सोना चांदी हो सकता था वो शद्दाद के पास भेज दिया उठा करके। उसके बाद इसने अपने लश्कर को बुलाया और कहा पूरे आसपास चले जाओ, जितना सोना चांदी मिले सब लेकर के आ जाना हमारे पास। सब आ गया। कहा जगह सिलेक्ट करनी है, शाम में जगह को सिलेक्ट किया। कहा यहां पर जन्नत बनाई जाएगी। आपको पता है कैसे जन्नत बनाई गई? दुनिया की कहा, बस किसी ने कहा कि जन्नत आप बनाएंगे तो भूलों का भी तो होना जरूरी है। दुनिया में जितनी खूबसूरत औरतें हैं उन सबको लेकर आ जाओ उस जन्नत के अंदर। खूबसूरत तरीन औरतों को लाकर उस महल में छोड़ दिया गया। कहा नहर भी बहाना आया इसके अंदर, एक नहर भी जा रहा हूं जारी होना चाहिए, तो कुरान के अंदर है ना नहर भी होगा तमाम चीजें, तो कहा नहर भी जारी की जाए। कहा संगरेजे पत्थर नहीं होगा उस नहर के अंदर। कहा फिर क्या होगा? कहा उसके अंदर जवाहरात बह रहे होंगे, दरख्त उगाए गए उसके अंदर। कैसे दरख्त उगाए गए पता है आपको? उसके अंदर दरख्त ऐसे उगाए गए, सोने के दरख्त उगाए गए कि जिसके अंदर मुश्क और अंबर की खुशबू आती थी जब वो चलते थे, जब हवा चलती थी मुश्क और अंबर की खुशबू आती थी उसके अंदर से। कितने कमरे बनाए गए? 12,000 कमरे बनाए गए, 12,000 कमरे सोने चांदी जवाहरात के, 12,000 कमरे। कितने साल लगे बनने में जन्नत बताइए आप? आप तो माशाल्लाह से मजलिस सुन सुन करके पूरे खतीब बन गए, जाकिर सब बन गए माशाल्लाह से। बताइए कितने साल लगे बताइए जल्दी से? जब जाकिर साहब नुक्ता मारते तो आप पहले ही समझ जाते हैं ये नुक्ता मारेंगे, खतीब साहब जब नुक्ता मारने वाले होते फौरन समझ आप ये नुक्ता मारेंगे। अब हम पढ़ेंगे इस अशरे के अंदर, आप बताइए इसके बाद अब क्या आएगा? क्योंकि हम आदि हैं नुक्ते सुनने के, इल्म सुनने के हम आदि ही नहीं है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह पूना के अंदर तो पढ़े लिखे अफराद मौजूद है, यहाँ के ऊपर तो इल्म सुनना चाहते हैं, इल्म दोस्त है। कितने साल लगे जन्नत बनने में?
500 سال لگے جنت بننے کے اندر. کتنے؟ 500 سال لگ گئے جنت بننے میں. 500 سال. جب 500 سال لگ گئے اور جنت ہو گئی کمپلیٹ بن کر کے, تو یہ ہزارہ موت لبنان میں جگہ ہے, وہاں پر تھا ہے شدار. اس کو اس کے لشکر والوں نے کہا بھائی جنت بن گئی. کہا بن گئی کہاں؟ کہا چلتے ہیں اب دیکھنے کے لیے جنت. جب چلا تو راستے میں اس کو ایک ہرن دکھائی دی. کیسی تھی وہ ہرن؟ اس کے جو پنجے تھے وہ چاندی کے تھے اور سینگ جو تھے وہ سونے کے تھے. اس نے کہا کہ اس کا بھی کام پہلے پٹا لیتے ہیں, اپنی زبان میں کہا جائے, کہا اس کا بھی پہلے کام پٹا لیتے, بعد میں جنت دیکھ لیں گے. جنت تھوڑی بھاگی جا رہی کہیں پر, جنت تو اپنی ہی ہے, کچھ بھی کر لو. درود پڑے محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد. کہا اس کا بھی پیچھا کر لیتے. پورا لشکر چلا, لشکر بھاگا, ایک منزل ایسا ہی لشکر الگ ہو گیا, شداد ایک طرف ہو گیا. اب ایک ایسا آیا جو کہیں پر بھی آ جاتا ہے, دیکھا گھوڑے پر بیٹھا ہوا ہے شد بڑی بھیانک. جیسے ہی اس کو شداد نے دیکھا کہ فوراً دیکھ کر ڈر گیا. کہا آپ کون؟ کہا ہم آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں. کہا نہیں نہیں ہم بعد میں جا کر دیکھ لیں گے, پہلے ہرن کو ہم پکڑیں گے. کہا کون سے ہرن اور کہاں جانے کا سوچ رہے ہیں آپ؟ کہا اتنی بری شکل کا آدمی میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں کہ دیکھ مجھے وحشت ہو رہی, آپ ہے کون؟ کہا کہ بندے کو ملک الموت کہتے تھے. کہا ملک الموت ہے؟ جیسے اس نے شداد نے سنا روان روان کام گیا سن کر کے. اچھے اچھوں کا روان کام جاتے ملک الموت کا نام سن کر کے. کہا ملک الموت کہاں کا کیا کرنے آئے؟ کہا آپ کو لکھنے کے لیے آئے, ابھی خدمت میں آئے ہیں, آپ کی خدمت کرنی ہے. 500 سال لگایا آپ نے کہا میری خدمت کرنے کے لیے. کہا مہلت دے دو. کہا پوسیبل نہیں ہے. کہتا گھوڑے سے گرا مر گیا. دی مولا شداد کو امام جعفر نے کیا فرمایا؟ چھٹے امام نے الموت یاتی بغتتن, موت اچانک آ جاتی ہے. جو جنت 500 سال بنائی, محنت کی, دے پایا اپنی جنت, نہیں دے پایا اپنی جنت کو. لیکن اگر موت کے لیے تیاری کی ہوتی, موت کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا ہوتا, تو کبھی افسوس بھی نہ کرتا. چونکہ تیاری نہیں کی تھی موت کی. پروردگار نے ملک الموت سے پوچھا, سنیے بات تمام ہو گئی. ملک الموت سے پوچھا بھائی اتنے لوگوں کی روحیں تو نکال چکا, قبض کر چکا, یہ بتا ملک الموت کیا کبھی تجھے رحم آیا کسی کا, کسی کی روح نکالتے ہوئے؟ تو کیا کہا ملک الموت نے؟ ہاں دو جگہیں ایسی ہیں کہ جب میں نے روح نکالی تو مجھے بڑی تکلیف ہوئی, بڑا رحم آیا. کہا وہ جگہیں کون سی تھی؟ کہا ایک جگہ ایک سمندر ایک دریا کے اندر کشتی چل رہی تھی, ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی, عورت کی گود میں ایک چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ بیٹھا ہوا تھا. کہا تو نے جب حکم دیا اس عورت کی روح کو نکال لیا جائے, تو میں نے اس عورت کی روح کو جب نکالا مجھے بڑی تکلیف ہوئی. اچانک طوفان آیا سمندر کے اندر, کشتی ٹوٹ گئی, ایک تختے کے اوپر یہ بچہ بیٹھا ہوا کہاں پر آیا؟ جزیرے میں پہنچ گیا. مجھے بڑی تکلیف پہنچی تھی جب میں نے سیما کی تکلیف روح نکالا کہ بچہ چھوٹا سا بچہ اس کا کیا ہوگا. پروردگار نے کیا فرمایا؟ اس بچے کو ہم نے پالا اور پوسا ہے, اس بچے کو بڑا ہم نے کیا ہے. اور اے ملک الموت جانتے ہو بچہ کون ہے؟ وہ بچہ کوئی اور نہیں, یہی شداد تھا, یہی شداد تھا جس کا ہم نے احترام بھی کیا, عزت بھی دی, پیسہ بھی دیا, ملک بھی دیا, سلطنت بھی دی, سب کچھ دیا, مگر پھر بھی یہ ہماری دشمنی پہ کھڑا ہو گیا, اس نے پھر بھی ہم سے دشمنی کی ہے. تو یہ دو جگہ ہے جہاں کے اوپر یہاں ملک الموت کو بڑا تکلیف پہنچی تھی. اس کی روح نکال پروردگار 500 سال لگائے اس نے جنت بنانے میں. 500 سال شداد جنت بنانے میں لگائے تو اس کو مہلت نہیں ملتی. میں 50, 60, 70 سال دنیا بنانے میں لگا دوں اور یہ سوچوں کہ مجھے یہیں رہنا ہے کہیں نہیں جانا, کیا ملک الموت مجھے مہلت دے دے گا؟ ملک الموت میرا رشتہ دار نہیں ہے, یاد رکھیے گا. اگر شداد کو مہلت نہیں ملتی ہے تو پھر ہمیں بھی مہلت نہیں ملے گی. درود پڑھتے محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ علی محمد والے محمد. یاد ہے میرے عزیزوں, میرے بزرگوں, رسول نے فرمایا سب سے زیادہ ہوشیار وہ انسان ہے کہ جو موت کو یاد کرتا ہے, اور صرف یاد نہیں کرتا موت کو, موت کی تیاری بھی کرتا ہے, موت کی آمادگی بھی کرتا ہے. وہ انسان کس طرح سے کرتا ہے؟ عرض کر چکا دو تین چیزیں, ایک واجبات کو انجام دے گا, دوسرے حرام کاموں سے بچائے گا, تیسرے حقوق کا خیال رکھے گا. حقوق کا خیال رکھے, اللہ کے حقوق ہے اور بندوں کے حقوق ہے. اگر ان کا خیال رکھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم موت کو جہاں یاد کر رہے ہیں موت کے لیے تیاری بھی ہم کر رہے ہیں.
اور میں عزیزو کربلا میں وہ وقت آ گیا کہ ایک مرتبہ سرکار سید الشہداء نے پوچھا تھا، کیف الموت عندک یا بنیا، میرے بیٹے قاسم یہ بتاؤ موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ تو کیا فرمایا، اہل من العسل، میرے چچا موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ میٹھی ہے۔ یہ جواب وہیں سے آ سکتا ہے جہاں جس نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر رکھا ہو۔ اگر کوئی موت کے لیے تیار نہ ہو تو اس کی آنکھ کے اوپر میرے عزیزوں پھر موت میٹھی نہیں ہوا کرتی۔ یہ جواب وہی دے سکتا ہے جس نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر رکھا ہو۔ جناب قاسم نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر دیا تھا، یہ کربلا والوں کا کردار ہے۔ اسی لیے جناب علی اکبر نے جب بابا سے پوچھا تھا، بابا یہ بتائیے کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ تو مولا نے فرمایا تھا، اگر ہم حق پر نہیں ہیں تو کون حق پر ہوگا؟ تو مولا علی اکبر نے کیا فرمایا تھا، پھر ہمیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے، ہم موت پر جا گرے یا موت ہم پر آ گرے، کیونکہ ہم نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر لیا۔ میرے عزیزوں، کربلا میں جو آیا حسین کے ساتھ وہ موت کے لیے تیار تھا۔ اسی لیے تو کربلا میں حسین کے لشکر میں شامل تھے، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر لیا تھا۔ کسی کی گردن پر کسی کا کوئی حق نہیں پایا جاتا تھا، واجبات کا خیال تھا، محرمات نزدیک بھی نہیں آ سکتے تھے، ہم نے موت کے لیے تیار کر دیا۔ زینب کے دو بچے ہیں، ایک کا نام عون ہے، ایک کا نام محمد ہے۔ میرے عزیزو، بچے جا رہے ہیں، زینب دیکھ رہی ہے کہ ام فرما کا بیٹا بھی گیا ہے، رباب کا بچہ بھی جائے گا، میں ابھی اپنے بچوں کو اپنے بھائی پہ قربان کر دوں۔ زینب اولیاء نے اون محمد کو بلایا، بلانے کے بعد کہا، بیٹا جاؤ اون محمد، اور چلے کے بعد اپنے آپ کو بابو پہ قربان کر دے لا، تاکہ جب میں اپنی ماں فاطمہ کے پاس جاؤں تو سرخرو ہوں، ایسا نہ ہو تم زندہ رہ جاؤ اور ماں فاطمہ اگر مجھ سے پوچھنے لگے کہ زینب میرا بیٹا حسین تو بے دردی سے شہید کر دیا گیا، مگر زینب تیرے بیٹے زندہ تھے، تو میں کیا جواب دوں گی؟ اے میرے عزیزوں، تاریخ لکھتی ہے زینب خیمے میں ہے، اور نہ محمد آتے، ماموں ہمیں مرنے کی اجازت دے دیجئے، مگر حسین مرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ دونوں بچے خیمے میں آتے ہیں، آنے کے بعد کہتے ہیں، اے مادرِ گرامی، ماما ہمیں مرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ بس ایک مرتبہ زینب نے ہاتھوں میں پکڑا اون محمد کو، آئی آنے کے بعد حسین سے، اے میرے ماں جایا، میرے بچوں کو بھی یہ سعادت نصیب ہو جائے، ارے میرے بچے بھی شہید ہو جائے۔ تاریخ کربلا کہتی ہے سرکار سید الشہداء نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو، ارے گھوڑوں پہ سوار کیا، چھوٹے چھوٹے بچے مقتل میں آتے ہیں، ایک جہاد کرتے ہیں، لیکن میرے عزیزوں جہاد کرتے کرتے زمین کربلا پر آئے، آواز دی، ماما ہماری خبر لیجیے، زینب خیمے میں ہے۔ اے میرے عزیزوں، حسین دوڑے دوڑے اور محمد کے لاشے پر پہنچے، تاریخ کربلا کہتی ہے لاشا خیمے میں آیا، ارے ساری سیداری آ گئی مگر زینب نہ آئی، زینب نے اور محمد کا روڑ اوپر گریا نہ کیا۔ شام میں جب سب لٹے ہوئے سروں کو واپس کیا گیا، اور محمد کے سر آ گئے، تاریخ کربلا میں ملتا ہے ہر سر میں ایک بی بی رو رہی تھی مگر اور محمد پہ کوئی رونے والا نہیں تھا۔ ایک خاتون کہنے لگی، ارے کیا ان بچوں کی ماں مر گئی، ارے ان پہ کوئی رونے والا نہیں، ارے زینب تڑپ گئی، ارے ان کی ماں زینب زندہ ہے، ارے بے حسین پہ کون روئے گا، عباس پہ کون روئے گا، اگر میں اون محمد کے اوپر یاد کروں گی۔ مگر جب زینب مدینہ پہنچی، ارے جب چھوٹے چھوٹے بستر دیکھے، چھوٹے چھوٹے امامے دیکھے، ارے زینب تڑپ گئی، ارے میرے بچوں مجھے معاف کرنا، ارے تمہاری ماں کربلا میں، کوفہ و شام میں تمہیں